اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں کھیلو سیکھو بڑھو مل جل کر ایک دوسرے کا خیال رکھو اپنے ہاتھوں سے اپنی زبان سے کسی کو بھی تنگ نہ کرو جب فارغ بیٹھے ہو تو آپ کے جو ہاتھ ہیں وہ سائڈ پہ ہونے چاہیے آنکھیں آپ ٹیچر کی طرف مرکوز ہوں منہ بند ہو باوقار چال چلیں اور قطار بنائیں پانی پیتے ہوئے واش روم میں جاتے ہوئے کمرہ جماعت میں داخل ہوتے ہوئے کمرہ جماعت سے باہر جاتے ہوئے اسکول میں جاتے ہوئے تاکہ آپ ابھی سے اچھی عادتیں اپناؤ تاکہ بڑے ہو کے اچھے انسان اچھے پاکستانی بن سکو تو کمرہ جماعت میں داخل ہوتے ہوئے سوچو کہ آپ مستقبل کے بڑے سائنسدان ہو آپ مصنف ہیں اہم ہیں لیڈر ہیں مفکر ہیں موجد ہیں دوست ہیں امن پسند ہیں عزت کرتے ہیں کیونکہ آپ اپنے مشکلات کا حل سوچیں گے غور و فکر کریں گے نئی نئی چیزیں ایجاد کریں گے تو پھر ہی ہم اچھے پاکستانی اچھے مسلمان اچھے شہری اچھے انسان بن سکتے ہیں تو آج ہم سیکھتے ہیں چار حرفی الفاظ کیسے بنتے ہیں تو سب سے پہلے یہ ہے بابر بابر نام ہے آپ کا بھی نام ہوگا میرا بھی نام ہے تو ہمیں ماں باپ جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو کوئی بھی نام دے دیتے ہیں اور یہ ہماری چیز ہوتی ہے دوسرے استعمال کرتے ہیں تو یہ بابر کے ہجے ہیں توڑ ہیں بے الف با بے رے بر بابر اسی طرح چاچا چاچا میں چے الف چا چے الف چا جو ابا کا بھائی ہوتا ہے اس کو چاچا کہتے ہیں تو چے الف چا چاچا یہ اس کا توڑ ہے آپ کاپی پینسل لیں اور ساتھ ساتھ اس کو لکھیں خالد خالد بھی ایک بچے کا نام ہے تو ہمیں اعمال بھی اچھے کرنے ہیں خالد خے الف خا لام دال خالد تو ہم دو حرفوں کو ملا کے پھر ان کو جوڑ لیتے ہیں دادا جو والد صاحب کے ابا ہوتے ہیں ان کو دادا کہتے ہیں دال الف دا دال الف دا دادا تو یہ اس کا توڑ ہے کاپی پینسل دیں اور آپ خود سے ساتھ ساتھ لکھیں پھر ہے دلہا جب شادی ہوتی ہے تو دلہا جو ہے وہ خاص کپڑے پہنتا ہے دال وا دو لہ الف لہ دلہا اور یہ ہے دلہا میاں رحمت رحمت اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہم دنیا میں زندہ ہیں کیونکہ ہر چیز ہمیں اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے رے ہے رہ اور میم تے مت رحمت تو یہ چار حرفی الفاظ ہیں سورج آپ آسمان کے اوپر دیکھیں آپ کو چمکتا دمکتا سورج نظر آئے گا سورج سین واو سو را رے جیم رج سورج یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے صابن سواد الف سو بے نون بن صابن سے ہم ہاتھ دھوتے ہیں گندگی ہاتھوں سے صاف ہوتی ہے کھانا کھانے سے پہلے اور کھانا کھانے کے بعد واش روم سے نکلنے کے بعد صابن سے ہاتھ دھونے چاہیے توتا تے واو تو تے الف تا توتا جو ہے اس کو میاں مٹھو بھی کہتے ہیں میاں مٹھو باتیں بھی کرتا ہے یہ اس کے ہجے ہیں توڑ ہے تے واو تو توئے الف تا توتا عادل وہ حکمران عادل ہوتا ہے جو انصاف کرتا ہے جو دونوں باتیں ایک جیسی عدل کرتا ہے عادل عادل حکمران عادل نام بھی ہوتا ہے لوگوں کا اور یہ ہے کوڑا ہم اللہ کرے ہمیں اچھی عادتیں پڑے اور ہم کوڑے کو ڈسٹ بن میں ڈالنے والے ہوں اکثر ہم باہر پھینک دیتے ہیں کوڑے کو اگر ڈسٹ بن کے اندر ڈالیں تو ہمارے گلیاں اور شہر بھی صاف ستھرے ہوں گھوڑا گھ و گھوڑے الف را گھوڑا گھوڑے کے اوپر سواری بھی کی جاتی ہے اور گھوڑا جو ہے سواری کے لیے پہلے زمانے میں تانگے میں بھی جوتا جاتا تھا تو اب یہ آپ کی ایک ایکٹیویٹی ہے یہ کچھ سیدھے ہاتھ پہ کچھ لفظ لکھے ہیں اور الٹے ہاتھ پہ خانے بنے ہیں تو آپ ان کے توڑ لکھیں یہاں پہ ٹھیک ہے بابے دلہا سورج اور چاچا آپ ویڈیو کو یہاں پہ رکھیں خود سے اپنے دماغ سے سوچیں اپنی کاپی پہ ان کے توڑ لکھ کے اس کے بعد پھر جو ہے آپ جواب دیکھیں تو یہ اس کا جواب آ گیا امید ہے آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہوگا پھر اسی طرح یہ اور ایکٹیویٹی ہے ایک یہ نام دیے ہوئے ہیں خالد دادا رحمت اور صابن آپ نے ان کے توڑ لکھنے ہیں ڈبوں میں اور اپنے دماغ سے سوچیں ادھر ویڈیو روکیں اور پھر اس کے بعد اس کا جواب دیکھیں خالد دادا رحمت اور صابن تو پیارے بچوں امید ہے آپ محنت کریں گے محنت کی عادت ڈالیں گے اپنے اخلاق اور کردار کو سنواریں گے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا